बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा नुस्ख़ा लेकर हाज़िर हुआ हूँ, जिसके अंदर बहुत ही कमाल की फ़वाइद हैं। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, ये ख़वातीन के लिए भी है, मर्दों के लिए भी है। उनके लिए है जिनका पेट जो है बढ़ जाता है, यानी बाकी जो जिस्म होता है वो नॉर्मल होता है, लेकिन उनका पेट जो है बहुत ही बाहर आ जाता है। लोग उनको तरह तरह की आवाज़ें कसते हैं, मज़ाक करते हैं। तो मेरे दोस्तों, आज मुझे कुछ दोस्तों ने बार बार ये कहा कि हकीम साहब, बराए मेहरबानी बढ़े हुए पेट का कोई ऐसा नुस्ख़ा हमें बता दें जिसका इस्तेमाल करने से हमारा जो है पेट जो है अंदर की तरफ चला जाए। मोहतरम नाज़रीन, आज की वीडियो इस लिहाज से बहुत ही अहम है, क्योंकि हर घर में किसी न किसी का पेट जो है वो बढ़ जाता है, पेट बाहर को निकल आता है, जिस वजह से अक्सर जो है जो इंसान की ज़िंदगी होती है वो बहुत ही अजीब सी हो जाती है। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मैं आपको ये नुस्ख़ा मुकम्मल बताऊंगा कि आपने इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। दूसरी बात यह है कि अगर आप हमारे चैनल हकीम सुंदरवी में नए हैं तो बराए मेहरबानी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अगर हो सके, अगर आपका अंगूठा दर्द ना करे तो बेल आइकन का बटन भी है वो भी दबा दें, ताकि जो ही आपके लिए वीडियो अपलोड हो फौरी आपको नोटिफिकेशन मिल सके। मोहतरम नाज़रीन, बहुत ही आसान नुस्ख़ा है, इसका बहुत ही मज़ेदार नुस्ख़ा है। आपने बनाना कैसे है, इसकी अज्जाए तरकीबी क्या हैं, कैसे इसको इस्तेमाल करना है। अगर आप ख़ुद बना सकते हो तो ख़ुद भी बना लें। अगर आपको पार्सल चाहिए, तैयार शुदा चाहिए, तो वो भी मिल सकता है। तो मेरे दोस्तों, पहले मैं आपको अपना तारफ़ कराना ज़रूरी समझता हूँ, फिर मैं आपको ये मुकम्मल नुस्ख़ा बताऊँगा। तैयबा दवाखाना कायमशुदा 1998 बेऔलाद अफराद की अजीम इलाज का हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। मोबाइल नंबर है 0302419692। यू फ़ोन का नंबर भी इसमें दर्ज है, वो आपको नज़र आ रहा है स्क्रीन में। मोहतरम नाज़रीन, अगर आप हमारे दवाखाना पर हाज़िर होना चाहते हैं, अपना मुकम्मल मुआयना कराना चाहते हैं, अपनी मर्ज़ का तशख़ीस चाहते हैं, तो आप हमारे दवाखाना पर भी आ सकते हैं, क्यू ब्लॉक, मॉडल टाउन, लाहौर। तो मोहतरम नाज़रीन, आपने ये नुस्ख़ा कैसे तैयार करना है ये मैं आपको मुकम्मल मालूमात दूँगा। तो मेरे दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो आपने इसको लाइक भी करना है, शेयर भी करना है, फॉरवर्ड भी करना है। तो मेरे दोस्तों, ये बहुत ही कमाल का नुस्ख़ा है। इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, ताकि आप जब चाहें इसको दोबारा रिपीट कर सकते हैं, ताकि आपको कहीं भी गलती हो तो आप फौरी से वीडियो को देखकर अपनी गलती सही कर सकते हैं, ताकि आपका नुस्ख़ा मुकम्मल तैयार हो सके। तो मेरे दोस्तों, आपने करना क्या है, आपने देसी अजवाइन लेनी है। कितनी लेनी है? 1 पाव। अगर आप ज़्यादा अफराद हैं, ज़्यादा अफराद को ज़रूरत है तो आधा किलो ले लें, लेकिन इसके अंदर जो है आपने काला नमक जो है वो शामिल कर देना है। वो भी आपने 1 पाव लेना है, यानी 1 पाव आपकी देसी अजवाइन हो, 1 पाव जो है काला नमक हो। तो इसके बाद आपने इसके अंदर लेमन का जो है 1 केजी आपने लेमन लेने हैं। अगर आपको देसी लेमन मिल जाए तो क्या ही बात है। कम अज़ कम आपने 1 किलो जो है लेमन लें, उसका रस निकालें, रस इकट्ठा ही निकाल लें
اور اگر آپ تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالنا چاہیں تھوڑا تھوڑا کر کے ڈال لیں تاکہ وہ جلدی خشک ہوتا جائے۔ اگر آپ اکٹھا ڈالنا چاہیں تو اکٹھا بھی ڈال سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو، آپ نے اس حساب سے جو آپ کا وہ جو لیمن کا پانی ہے وہ خشک ہو جائے، کوشش آپ نے یہ کرنی ہے کہ آپ کی پائیا 1 پاؤ جوین ہے، 1 پاؤ جو ہے کالا نمک ہے، اس میں جتنے بھی لیمن ہے یعنی 1 کلو جو ہیں اس کا پانی جتنا بھی نکلے، آدھا کلو کے قریب نکل ہی آتا ہے، پاؤ سے زیادہ نکلے گا۔ جب وہ خشک ہو جائے آپ نے اس کو ہلاتے رہنا ہے، تو 1 kg کا اور ڈال دینا ہے، یعنی آپ نے 1 لیٹر جو ہے لیمن کا پانی جو ہے اس کے اندر خشک کرنا ہے۔ آپ کے 10 دن لگ جائیں، 20 دن لگ جائیں، مہینہ لگ جائے، مہینہ تقریباً لگ جائے گا، یہ آپ کا نسخہ تیار ہو جائے گا۔ آپ نے اس کو ہلاتے رہنا ہے، اچھی طرح ہلاتے رہنا ہے تاکہ اس کے اوپر مٹی بھی نہ گرے۔ آپ نے اس کو محفوظ جگہ پر خشک کرنا ہے۔ تو میرے دوستو، جیسے جیسے یہ خشک ہوتا جائے گا آپ کا 1 لیٹر جو ہے لیمن کا پانی، آدھا کلو یہ دوائی ہوگی وہ اس کے اندر خشک ہو جائے گا، تو آپ کا یہ نسخہ تیار ہو گیا۔ پھر آپ نے اس کو مام دستہ میں کوٹ لینا ہے یا مشین میں پاؤڈر کر لینا ہے، تو آپ کا یہ نسخہ تیار ہو گیا ہے۔ تو آپ نے اس کو کھانا کیسے ہے یہ آپ نے اس ویڈیو میں آپ کو مکمل معلومات دیں گے۔ تو میرے دوستو، اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، اگر آپ کو یا آپ کے کسی جاننے والے کو، آپ کا کوئی عزیز ہے، کوئی آپ کا دوست ہے، کسی بھی موذی مرض میں مبتلا ہے، تو وہ ہم سے رابطہ کرے۔ یہ آپ کو موبائل نمبر نظر آ رہا ہے اسکرین پر، واٹس ایپ پر بھی ہے 030241969092۔ محترم ناظرین، اس پر رابطہ کریں، اپنی مرض کی تشخیص کرائیں۔ اگر ہو سکے تو آپ ہمارے دواخانہ پر آئیں، ملتان روڈ سندر میں بھی ہمارا دواخانہ ہے، کیو بلاک ماڈل ٹاؤن میں بھی ہمارا دواخانہ ہے، آپ کو جو نزدیک پڑے آپ وہاں پر بھی آ سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، جب تک مرض کی تشخیص نہ ہو جائے اس سے پہلے آپ کوئی بھی نسخہ، کوئی بھی علاج خود بخود کرنے سے گریز کریں۔ تو میرے دوستو، اب میں آپ کو بتلاتا ہوں کہ آپ کا اگر پیٹ بڑھ گیا ہے تو وہ کس وجہ سے بڑھا ہے۔ اگر اس کی تشخیص کروا کر اگر آپ اس کو علاج کریں گے، اس کا علاج کریں گے، یہ میڈیسن کھائیں گے، یہی دیسی ادویات، ہربل ادویات کھائیں گے، تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، کیونکہ اس کا وجوہات کی بنا پر اس کا کھانے کا طریقہ بھی چینج کیا جا سکتا ہے۔ نارمل جو طریقہ ہے عام اگر آپ کھانا چاہیں تو وہ بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، لیکن ساتھ آپ کو پرہیز بھی کرنا ہوگا۔ تو میرے دوستو، اگر آپ کو موٹاپا ہے تو آپ کو ہمارے سے موٹاپے کے زبردست ادویات تیار مل سکتی ہے، کیپسول کی شکل میں بھی، کعوے کی شکل میں بھی، شربت کی شکل میں بھی۔ تو میرے دوستو، آپ نے یہ نسخہ تیار کرنے کے بعد اس کو جار میں رکھ لینا ہے۔ یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، دوا جو آپ نے تیار کیا ہے وہ اچھی طرح خشک ہو جائے، یہ نہ ہو کہ وہ گیلی ہو تو آپ جار میں رکھ دیں، اس کو وہ خراب ہو جائے، اس کے وہ پھپھوندی لگ جائے، الی آ جائے، تو میرے دوستو وہ خراب ہو جائے گی۔ تو آپ نے اس کو اچھی طرح خشک کرنے کے بعد باریک پاؤڈر کرنا ہے، پھر آپ نے سنبھال کر رکھنا ہے۔ تو اس کو آپ نے کھانا کیسے ہے، صبح، دوپہر، شام، چھوٹی چمچ جو ہے وہ آپ نے نیم گرم پانی سے، سونف والا جو پانی تیار کیا گیا ہو، آپ نے پانی 1 گلاس پانی لیں، اس کے اندر 1 چمچ جو ہے سونف کی ڈالیں، اس کو ابالا دیں۔ جب وہ ابالا آ جائے تو پھر آپ نے اس کو ٹھنڈا کرنا ہے، یعنی وہ نیم گرم ہو جائے۔ آپ نے برف والا پانی استعمال نہیں کرنا، کیونکہ گرمی آ رہی ہے، گرمیوں کا موسم ہے، اس میں آپ نے ٹھنڈا پانی استعمال نہیں کرنا، یہی پانی آپ نے استعمال کرنا ہے صبح، دوپہر، شام۔ تو جیسے آپ نے آدھی چھوٹی چمچ جو ہے وہ آپ نے اس نسخے کی کھانی ہے کھانے کے بعد۔ اس کے بعد آپ نے جو پرہیز کرنا ہے وہ چاولوں کا کرنا ہے، گیس کرنے والی جو جتنی بھی اشیاء ہیں جیسے سموسے، پکوڑے ہیں، خاص کر کے چاول۔ اس کے علاوہ نان ہے وہ بھی آپ نے نہیں کھانے، فروٹ کا استعمال آپ جتنا چاہے کر سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو، انشاءاللہ تعالیٰ آپ جیسے جیسے اس کو استعمال کرتے جائیں گے آپ کا پیٹ جو ہے اندر کی طرف ہو جائے گا۔ ہوا نا،
یہ کتنا کمال کا نسخہ ہے، آپ اس کو استعمال کریں گے تو آپ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے۔ تو میرے دوستو، میں ہوں حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی۔ تو میرے دوستو، میں آخر پر آپ سے یہ ایک اپیل کرتا ہوں، جو دوست بیمار ہیں، جو دوست بے اولاد ہیں، اللہ ان کو شفائے کاملہ عطا کرے۔ جن کے ہاں اولاد نہیں، اللہ ان کو صالح اور نیک اولاد سے نوازے۔ تو میرے دوستو، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔